السلام علیکم دوستو، بابر اعظم میرے فیوریٹ، سب کے فیوریٹ بابر اعظم کے فینس کے لیے آج بہت بڑی خوشخبری لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اگر آپ بھی بابر اعظم کے فین ہیں تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں گے اور ساتھ میں چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ بیل آئکن بجا دیں۔ دوستو آج تو چینل کو سبسکرائب کر دیں کیونکہ کنگ بابر اعظم کے حوالے سے بہت بڑی خوشخبری آ چکی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت بھارت میں ماتم شروع ہو چکا ہے، صرف ایک دو مہینے میں ہی ہلچل مچ گئی ہے۔ دو مہینے پہلے بابر اعظم او ڈی آئی کے نمبر ون بیٹسمین تھے، اس کے بعد شبھمن گل نمبر ون او ڈی آئی بیٹسمین بنے تو بھارت میں ہلچل مچ گئی اور بھارتی خوشی منانے لگے۔ لیکن مسلسل ساؤتھ افریقہ سے دو او ڈی آئی میچز ہارنے کے بعد بھارت کے شبھمن گل وہیں پہ ڈھیر ہو گئے اور کیپٹن بابر اعظم، سب کے کیپٹن بابر اعظم ایک بار پھر او ڈی آئی رینکنگ میں سب کو پیچھے چھوڑتے ہوئے نمبر ون پر جا پہنچے۔ آپ کا فیوریٹ بیٹسمین کون سا ہے اور بابر اعظم کے حوالے سے ایک اچھا سا کمنٹ ضرور کریں۔ اللہ نگہبان دوستو۔